بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو جن نعمتوں سے نوازا ہے اس میں سب سے بڑی نعمت عقل ہے. عقل ہے جو انسان کو بتاتی ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کبھی کبھی عقل بھی ٹھوکر کھا جاتی ہے. یہاں پر انسان کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر بھیجتے ہیں جو کہ ہمارے لیے رہنمائی کا باعث بنتے ہیں. ہم نے یہاں ایک 4 روزہ ورکشاپ کا اہتمام کیا ہے. اس میں اہل علم حضرات اپنی گفتگو آپ کے سامنے کریں گے اور آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے. ہمارے آج کے پہلے سیشن کے مقرر ہیں جناب محمد رفیع مفتی صاحب، جو اس موضوع پہ گفتگو کریں گے، دین کی حقیقت، عبادت کے معنی اور عبادت کا داخلی پہلو. میں یہاں جناب رفیع مفتی صاحب کا تعارف بھی کروا دیتی ہوں کہ آپ بہت عرصے سے تصنیف و تالیف کا کام انجام دے رہے ہیں اور آپ کے متعدد تحقیقی مقالے بھی شائع ہو چکے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی بھی چیز 3 مختلف پہلوؤں سے زیر بحث لائی جا سکتی ہے. ایک یہ کہ وہ کیا ہے، دوسری یہ کہ وہ کیوں ہے، اور تیسرا یہ کہ وہ کیسے ہے، اس کا وجود کیسے ہے. یہ جو سلسلہ محاضرات ہے دین حق کے حوالے سے، اس میں ہم دین کیا ہے اس پہلو سے بات کریں گے. اس میں اصلا یہ موضوع نہیں زیر بحث کہ دین کیوں صحیح ہے یا کیا دلائل ہیں اس کے، وہ مسئلہ نہیں، لیکن دین کیا ہے اس کی شرح وضاحت ہے. آپ کے ہاتھ میں دین حق کے نام سے کتابچہ موجود ہے. اس کا ابتدائی حصہ جو ہے جس میں عبادت کی حقیقت، دین کی حقیقت اور عبادت کے معنی اور عبادت کے داخلی پہلو اور ظاہری وجود میں عبادت کے ظہور، اس کو ابتدائی حصے میں بیان کیا گیا ہے. اس لیکچر میں ان تمام موضوعات پر گفتگو ہوگی. دین کیا ہے اگر یہ جانا جائے تو وہ اللہ کی عبادت کا نام دین ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری بندگی کریں. یعنی وہ کام جو جنوں اور انسانوں کی تخلیق سے مقصود ہے وہ ان کا خدا کی عبادت کرنا ہے. اگر وہ اس کام کی ان کی زندگی سے نفی ہو جائے تو انہوں نے اپنے مقصد تخلیق کی نفی کر دی. یہ وہ بنیادی کام ہے جس کے لیے وہ تخلیق کیے گئے ہیں، عبادت رب. اور عبادت رب ہی جو ہے یہ دین کی حقیقت ہے. یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں رکھی ہے، اور اسی چیز کو پھر پیغمبر مختلف زمانوں میں یہ اس کی یاد دہانی کراتے رہے. چنانچہ ارشاد باری ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، یعنی اور ہم نے ہر امت میں ایک رسول اس دعوت کے ساتھ اٹھایا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. یعنی یہ وہ چیز ہے کہ جو رسول جیسی ذات جو ہر اعتبار سے برتر ہوتی ہے، ذہانت اور سمجھ کے اعتبار سے اللہ کی ہدایت براہ راست اترتی ہے، تو اس کو جو کام سونپا گیا ہے وہ کام یہ تھا کہ وہ لوگوں کو اس کی یاد دہانی کرائے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اور طاغوت سے بچیں. یعنی کہ اگر وہ طاغوت سے نہیں بچتے تو اللہ کی عبادت نہیں کر سکیں گے. اللہ کی عبادت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ طاغوت کے راستے سے اپنے آپ کو دور رکھیں. طاغوت عبادت کے معنی، یہ جو آیت ابھی ہم نے دیکھی ہے اسی آیت کے حوالے سے عبادت کے معنی یہ بیان کیے گئے ہیں کہ طاغوت، قرآن مجید نے طاغوت اور شیطان کو مترادف طور پر بیان کیا ہے. یعنی کہ جس چیز کو طاغوت کہا گیا ہے وہ اسی شخصیت کو شیطان کہا گیا ہے. طاغوت کا معنی جو ہے وہ سرکشی، یعنی طاغوت کی صفات جو ہیں سرکشی، تمرد اور استکبار ہیں. یعنی کہ طغا یتو کا یہ فعل ہے عربی زبان کا، اور اس کا معنی سرکش ہونا ہے، حد سے آگے بڑھ جانا. تو طاغوت کی اصل صفات سرکشی، تمرد اور استکبار ہیں. یہی وہ انہی صفات کا ظہور شیطان سے ہوا تھا تو خدا کی درگاہ سے راندہ ہو گیا، یعنی اس کو رد کر دیا گیا، راندہ درگاہ ہوا.
اپنی اسی رویے کی وجہ سے کہ خدا کا حکم اس نے ٹھکرا دیا. ٹھکرانے کی وجہ ظاہر ہے کہ اس کے اندر جو سرکشی اور تمرد پیدا ہوا تھا اس نے اس کو اس راستے سے ہٹا دیا. تو جی جو آیت ہم نے ابھی مطالعہ کی ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اسی آیت سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ طاغوت کا رویہ جو ہے یہ عبادت کے کا نقیض ہے, عبادت کے الٹ ہے. یعنی طاغوت کا رویہ سرکشی ہے اور عبادت کا رویہ جو ہے وہ اس کے مقابلے میں عاجزی ہے. سرکشی کا ظاہر نقیض عاجزی ہے, عاجزی اور پستی. اگر عاجزی اور پستی کا مادہ نہیں ہے اور آدمی نماز پڑھ رہا ہے یا آدمی عبادت کا کوئی بھی کام کر رہا ہے تو یہ عاجزی اور پستی کے بغیر اصل میں عبادت کی روح موجود نہیں ہے. عبادت اصل میں عاجزی اور پستی ہے. یہ عاجزی پستی دو طریقوں سے ہو سکتی ہے. ایک تو یہ کہ آدمی کسی خوف میں مبتلا ہو گیا اور اس کے نتیجے میں اس کو ایک عجز لاحق ہو گیا, اس نے اپنے آپ کو بے بس محسوس کیا اور اپنے آپ کو پست محسوس کیا اور جو اس کے مقابل میں ہے اس کو ایک بلند اور غالب اور قہر محسوس کیا. تو ظاہر ہے کہ آدمی عاجزی اور پستی کی کیفیت میں ہوگا. لیکن اگر یہ عاجزی اور پستی خدا کی ان صفات کے حوالے سے انسان میں ان صفات کے حوالے سے انسان میں پیدا ہو جن صفات کے اندر انسان گھرا ہوا ہے, یعنی ان صفات کا شعور اس کے ذہن میں ہو جن کے مظاہر میں انسان گھرا ہوا ہے, تو پھر یہ عاجزی اور پستی ایک اور روپ اختیار کرتی ہے. یہ صفات کیا ہیں جن کے مظاہر میں انسان گھرا ہوا ہے؟ بنیادی صفات چار ہیں: قدرت, رحمت, ربوبیت اور حکمت. یعنی اللہ تعالیٰ کی قدرت جو ہے انسان دیکھتا ہے کہ پوری کائنات میں خدا کی قدرت ہر طرف دکھائی دیتی ہے. انسان کو اپنے وجود میں بھی خدا کی قدرت نظر آتی ہے, اپنے ارد گرد بھی خدا کی قدرت نظر آتی ہے. مثلا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ زمین ہے, یہ ایک پرسکون طریقے سے اس کا یہ اپنا یعنی کہ چل رہی ہے یا گھوم رہی ہے, پھر اچانک اس پر زلزلہ آتا ہے اور اس زلزلے کے نتیجے میں ایک بڑی تباہی ہوتی ہے. تو انسان یہ جانتا ہے کہ خدا ہی کی قدرت سے یہ قائم تھی اور خدا ہی کی قدرت سے یہ ہلی ہے. پوری کائنات پہ اگر آپ نظر ڈالیں تو چاند, سورج, ستارے سب جو ہیں وہ خدا کا ایک پورا کنٹرول ہے, اس کی قدرت ہے جس کی وجہ سے وہ قائم ہے. اور اگر وہ خدا اس کو جب چاہے تو ان کو ہلا دیتا ہے, جس طرح کے قیامت کے حوالے سے ذکر آتا ہے کہ ستارے ٹوٹ جائیں گے. آج تو یہ چاند اور سورج کے حوالے سے جیسے قرآن مجید میں ہے کہ ایسا نہیں ممکن کہ سورج چاند کو پکڑ لے, یہ چاند سورج کو پکڑ لے. اور آگے فرمایا ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ اللہ تعالیٰ کا مقرر کیا ہوا اندازہ ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. لیکن جب قیامت ہوگی تو یہی چاند اور سورج ان کے بارے میں ہے, جمع الشمس والقمر, چاند اور سورج جمع کر دیے جائیں گے. یعنی جو چاند ہے یہ سورج کے اندر اتر جائے گا. تو اسی کی قدرت ہے جس سے یہ کام ہے اور اسی کی قدرت ہے جس کو وہ جب چاہے گا تو ان کو ختم کر دے گا. ستاروں کے بارے میں آتا ہے کہ یہ جھک جائیں گے, بالکل مٹ جائیں گے. تو یہ ظاہر ہے کہ خدا کی ایک طاقت کا اظہار ہے کہ جو اس وقت بھی ہو رہا ہے وہ قائم رکھے ہوئے ہیں اور اس وقت بھی ہوتا ہے جب اس میں کوئی تبدیلی کرتا ہے اور قیامت کو بھی ہوگا. اسی طرح دوسری صفت جو ہے جو ہمارے سامنے آتی ہے وہ رحمت کی صفت ہے. ہمیں اپنے ارد گرد خدا کی رحمت دکھائی دیتی ہے. جیسے قدرت نے احاطہ کیا ہوا ہے کائنات کا, اسی طرح خدا کی رحمت نے احاطہ کیا ہوا ہے کائنات کا. فرمایا کہ سبقت رحمتی علی غضبی, جب اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کی تخلیق کا ارادہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ طے کر دیا کہ میری رحمت میرے غضب پر سبقت لے گئی. یہ اس کائنات کی تخلیق سے خدا کا غضب یا خدا کا جلال جو ہے وہ اصل میں اس کا ظہور نہیں ہے, اصل میں خدا کی رحمت کا ظہور ہوگا. یہ انسانوں کو اس میں پیدا کر دینا, تخلیق کرنا ان کو, پھر انہیں یہ زندگی دینا, پھر ان کے سامنے یہ ٹارگٹ رکھ دیا کہ تم خیر اور شر کی آزمائش میں ڈالے گئے ہو, اس میں اگر تم کامیاب ہوتے ہو تمہیں ابدی زندگی دی جائے گی, جنت ملے گی, ہمیشہ کے لیے نعمتیں مل جائیں گی. تو یہ چیز ظاہر ہے کہ خدا کی بہت بڑی رحمت کا ظہور ہے انسان کے حوالے سے. ہم اس دنیا میں دیکھیں, پرندوں کے حوالے سے دیکھیں, جانوروں کے حوالے سے دیکھیں, پودوں کے حوالے سے دیکھیں, تو ہر طرف ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی رحمت ہے جو ان کو ڈھانپے ہوئے ہے. اگر خدا کی رحمت نہ ہو تو یہ چیزیں کوئی چیز بھی اپنے وجود کو قائم نہیں رکھ سکتی. تیسری چیز جو ہم خدا کی جس صفت کا مشاہدہ کرتے ہیں وہ ربوبیت ہے. یعنی ربوبیت کا مطلب پالنا, اللہ تعالیٰ اس کائنات کو پال رہا ہے.
اس کائنات کی ہر چیز کو پال رہا ہے. پالنے سے مراد یہ ہے کہ وہ اس کو ایک ابتدائی سٹیج سے شروع کرتا ہے اور پھر پروان چڑھاتے چڑھاتے اس کو اس کے کلائمیکس تک لے جاتا ہے. تو یہ ربوبیت کی جو خدا کی صفت ہے اس کا بھی ظہور ہم پوری کائنات میں جگہ جگہ دیکھتے ہیں. اگر ہم پودوں میں دیکھیں تو وہ بھی پروان چڑھتے ہیں اور ایک یعنی ایک اپنی اس سے حالت سے دوسری حالت میں بڑھتے چلے جاتے ہیں بڑھتے چلے جاتے ہیں. اور اگر ہم جانوروں کا کریں تو ان کا بھی اس طرح چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے کس طرح وہ بڑا ہو جاتا ہے. اس طرح انسانوں کا معاملہ ہے. فرد کے حوالے سے دیکھیں تو کس طرح ایک بچہ ہے اس کے لیے روزی کا سامان اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں اسی وجود میں جس وجود سے اسے الگ کیا ہوتا ہے. پھر زندگی پوری جو ہے کسی انسان کی زندگی گزر ہی نہیں سکتی چل ہی نہیں سکتا وہ اگر یہ ربوبیت کا سامان مستقل اس کو میسر نہ رہے. ربوبیت کے پہلو کو انسان بہت اچھی طرح جانتا ہے. یہی وہ مسئلہ ہے جس کی وجہ سے انسان محسوس کرتا ہے کہ میں ایک دوسرے کے آگے جھکنے پر مجبور ہوں. میرے رزق کا مسئلہ ہے میری ربوبیت کا. اللہ نے ایک نظام بنایا ہے اس کے پیچھے خدا کھڑا ہے. وہ جب چاہتا ہے تو رزق کو وافر کر دیتا ہے جب چاہتا ہے تو رزق کو ایک اندازے کے ساتھ نپا تلا کر دیتا ہے. ربوبیت یہ سامان انسان دیکھتا ہے کہ اس کائنات کے اندر بکھرا پڑا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق پیدا کی اور اس کے لیے سامان ربوبیت نہیں رکھا. یعنی ظاہر ہے کہ اگر وہ نہ ہو تو ایک لمحے کے لیے بھی زندگی ممکن نہیں. اور چوتھی صفت جو ہے جس کا انسان بہت مشاہدہ کرتا ہے وہ حکمت ہے. خدا کا کوئی کام بھی بغیر حکمت کے نہیں ہے بغیر وجہ کے نہیں ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ خدا ایک کام کرے تو اس کی کوئی ریزن نہ ہو بے وجہ ہو کھیل کے طور پر ہو بے مقصد ہو. یہ خدا کی شان کے خلاف ہے. ہم ایک ایسے آدمی کو جو بے مقصد کام کرے اسے کہتے ہیں کہ وہ ایک کلنڈرا ہے کھیلنے والا ہے. اس کو ایک بہتر درجے کا انسان نہیں سمجھتے. خدا کے بارے میں یہ کیسے تصور کیا جا سکتا ہے کہ وہ بے مقصد کام کرتا ہے بے وجہ کوئی کام کرتا ہے. اور اس کائنات میں دیکھیں جہاں کوئی خرابی ہوتی ہے جہاں انسان کو مثلا بیماری لاحق ہوتی ہے اس کائنات کے اندر مختلف اشیاء جو ہیں مادی اشیاء جو ہیں میٹیریل چیزیں جو ہیں ان میں کوئی خرابی ہوتی ہے تو ہم وہ وجہ دریافت کرتے ہیں کہ یہ چیز کیوں بگڑ گئی. مثلاً اب یہ دیکھیں کہ اگر ایک فصل ہے تو فصل خراب ہو گئی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کوئی وجہ ہے کوئی مسئلہ ہے. انسان کی صحت خراب ہو گئی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کوئی وجہ ہے. ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کائنات کے اندر بغیر وجہ کی چیزیں ہوں. اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات ایسی بنائی ہے کہ یہاں علت و معلول کا ایک سلسلہ ہے. ایک آپ کام کرتے ہیں اچھا اس کا اچھا نتیجہ نکلتا ہے. ایک برا کام کرتے ہیں برا نتیجہ نکلتا ہے. اس میں اگر ایک چیز میں انسان کو الجھن ہو سکتی ہے تو وہ دائرہ ہے جو آزمائش کا دائرہ ہے وہ ایک الگ ہے. لیکن اس سے آپ ہٹ کر دیکھیں کیونکہ اس میں خدا نے کہہ دیا ہے کہ میں ہر اچھے عمل کا نتیجہ پورا نکالوں گا اور ہر برے عمل کا پورا نتیجہ نکالوں گا لیکن یہاں نہیں آخرت میں نکالوں گا. اس اخلاقی دائرے کو الگ کر دیں تو باقی آپ دیکھیں یہاں جو بھی آئے انسان جس طرح کے بھی قدم اٹھاتا ہے اس کے نتائج نکلتے ہیں. ایک آدمی زہر کھاتا ہے تو وہ مرتا ہے اور اگر وہ نہیں مرتا تو کوئی وجہ ہوتی ہے اس کے نہ مرنے کی باقاعدہ کوئی وجہ ہوتی ہے. خدا کی یہ کائنات جو ہے اس کی حکمتوں سے بھری پڑی ہے. یہ وہ چار صفات ہیں کہ جس کے اندر انسان گھرا ہوا ہے کوئی بھی غور کرنے والا انسان. اور انسان اصل میں وہی ہے جو غور کرتا ہے اور اصل میں ہر انسان غور کرتا ہے. درجات اپنے اپنے ہوتے ہیں. ایک سادہ آدمی سادے طریقے سے غور کرے گا اور ایک جو ذہین آدمی ہے وہ ذہانت کے ساتھ اس کا غور و فکر ہوگا. ایک فلسفی جو ہے وہ اپنے لیول پہ غور کرے گا. ہر آدمی غور کرتا ہے کوئی انسان ایسا نہیں. اس کی آپ مثال دیکھیں کہ ایسا احمق کوئی بھی نہیں ہے اور ایسا بیوقوف کوئی بھی نہیں ہے جس سے جو چوری کرے تو آپ اسے پوچھیں تم نے کیوں چوری کی تو وہ کہے کہ یہ تو سوال میں سمجھ نہیں پایا آپ کا کیا ہے. اس کیوں کا جواب وہ پوری طرح سمجھتا ہے کہ میں مکلف ہوں. اس کی دانش پوری کام کرتی ہے کہ یہ چیز میری نہیں ہے اور میں نے اٹھائی ہے اور یہ ظلم کی ہے اور یہ غلطی کی ہے. تو دانائی اور حکمت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو دے رکھی ہے. جو انسان بھی غور کرتا ہے وہ اپنے ارد گرد اپنے یوں سمجھیں کہ اپنی بقدر وہ ان کا مشاہدہ کرتا ہے. جب ان چیزوں کا مشاہدہ کرتا ہے تو پھر اس کے ساتھ وہ عاجزی اور پستی جو اپنے مالک اپنے آقا اپنے خالق کے حوالے سے وہ اپنے اندر محسوس کرتا تھا ان صفات کے مشاہدے کے بعد اس میں ایک ڈائمنشن ایڈ ہوتی ہے. یعنی اس شعور کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بے انتہا محبت اور بے انتہا خوف کے ساتھ خدا کے سامنے آخری حد تک جھک جانا.
یعنی ان صفات کے مشاہدے جب اس کی قدرت کو دیکھتا ہے، اس کی رحمت کو دیکھتا ہے، اس کی ربوبیت کو دیکھتا ہے اور اس کی حکمت کو دیکھتا ہے اور اپنے عجز کو دیکھتا ہے کہ خدا ہی میرا خالق ہے، وہی میرا مالک ہے، وہی میرا روزی رساں ہے، وہی میرے اعمال کا نتیجہ نکالنے والا ہے، میں اس کی کائنات کے اندر پوری طرح قابو میں ہوں اس کے، تو پھر وہ جو عاجزی اور پستی تھی وہ بے انتہا محبت اور بے انتہا خوف کے ساتھ خدا کے آگے آخری حد تک جھک جانے کو اختیار کر لیتی ہے. انسان کے اندر یہ چیز پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ ایسا کرے. یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایسی چیز نہیں کہ یہ کوئی لفاظی ہے یا یہ کوئی ایسی چیز ہے کہ بھائی انسان اس سے واقف نہیں ہے، اس کا تجربہ انسان کو نہیں ہے. جب ہمیں خدا کی نعمتوں کا احساس ہوتا ہے تو ہم جھکتے ہیں، ہم خوشی کے ساتھ خدا کے آگے یعنی کہ اپنی پستی میں ایک اضافہ محسوس کرتے ہیں اور ساتھ خوشی محسوس کرتے ہیں. خوف محسوس ہوتا ہے تو اس کے آگے گر پڑتے ہیں. کوئی اس کے مطلب زلزلہ آتا ہے یا کوئی طوفان آتا ہے، کوئی آندھی آتی ہے ایسی جو انسان کو ہلا دے، تو اس کے بعد فوراً یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ انسان اپنی عاجزی کا اظہار کرتا ہے اور خدا کے خوف اور اس کی محبت، یہ دونوں پہلو ہیں جو اس کے اندر پیدا ہوتے ہیں. یعنی یہ اس شعور کا نتیجہ ہوتا ہے. یہ عاجزی اور پستی جو اس شعور کے ساتھ اس میں پیدا ہوتی ہے یہ پھر مختلف روپ دھارتی ہے. یہ جو جھکنا ہے یہ دراصل ایک کیفیت ہے، ظاہر انسان کے اندر یہ کیفیت جنم لیتی ہے اور یہ کیفیت جو ہے انسان کے داخل پر چھا جاتی ہے اور اس میں پھر درجے در شکلیں اختیار کر لیتی ہے. کچھ شکلیں ہیں جو آگے میں بیان کرتا ہوں. یعنی یہ جھکنا جو ہے ایک کیفیت ہے جو جس میں انسان ڈوب جاتا ہے اور وہ شکلیں پھر کیا ہیں جو اس کے اندر جنم لیتی ہیں. خشوع کی پہلی چیز جو ہے خشوع ہے. خشوع سے کیا مراد ہے؟ اعضاء کو جھکا دینا. جیسا یہ نا کہ اکڑنے کی حالت میں انسان کے کندھے اس طرح ہوتے ہیں اور جھکاؤ کی حالت میں جب آدمی کسی بڑے کے سامنے کھڑا ہے، والد کے سامنے کھڑا ہے، تو اس کے کندھے جھکے ہوئے ہوں گے. اعضاء کا جھکانا، اعضاء کو جھکا کر عاجزی کا اظہار کرنا، اس کو خشوع کہتے ہیں. اس کے بعد دوسری چیز خضوع ہے. یعنی وہی عاجزی اور پستی ہے جو مختلف روپ یعنی اعضاء پر اثر انداز ہوتی ہے. عاجزی کی کیفیت طاری ہوتی ہے. کیفیت سے کیا مراد ہے؟ کہ جیسے ایک آدمی بیٹھا ہے تو آپ کہتے ہیں تم بڑے مؤدب بن کے بیٹھے ہوئے ہو، تو اس کا پورا وجود جو ہے نا وہ ادب کا اظہار ہوتا ہے. جس کا وہ ادب کر رہا ہے اس کے سامنے ایک ادب کا، اس کا بولنا بھی، اس کا بیٹھنا بھی، اس کا سر اٹھانا بھی، اس کا انداز گفتگو بھی، ہر چیز کے اندر ایک خضوع یعنی عاجزی کی کیفیت پائی جاتی ہے. یہی عاجزی جو ہے اخبات کے شکل میں بھی ظہور کرتی ہے. یعنی اخبات کے دل کی عاجزی، دل کے اندر بندہ ماننے وہ ہوتا ہے میں عاجز ہوں. یعنی اس کا ذہن یہ نہیں ہے کہ میں کسی سے کم ہوں یا تکبر یا تمرد، نہیں نہیں یہ نہیں. اس کی وجہ دل کی عاجزی کی کیفیت ہوتی ہے اس کے اندر. انابت ایک اور چیز انابت ہے. انابت کا مطلب وجود لانا، یعنی کہ آدمی نے محسوس کیا کہ میں خدا سے دور ہوں تو وہ پلٹا واپس آیا. وہ ہو اچھا میں غافل ہو گیا، دوستوں میں بیٹھا ہوا گپ شپ آدمی کر رہا ہے اور وہ محسوس کرتا ہے اذان کی آواز آ گئی فرض کیجیے، اور چلتے ہیں ابھی نماز پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں، لیکن کچھ دیر ہو گئی، پھر سے محسوس ہوتا ہے کہ میں تو بڑا مشکل سے وضو کر سکوں گا، تو وہ ایک دم سے پلٹتا ہے. یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے، اس سے کوئی گناہ سردد ہو جائے کہ میں نے تو خدا کی نافرمانی کی ہے، تو اس کے اندر ایک شدت کے ساتھ انابت جنم لیتی ہے. خدا کی طرف بھاگتا کہ میں نے بڑا ظلم کیا اپنی جان پر، میں خدا کی نافرمانی کی، یہ وہ انابت ہے. اس کی بھی کیا حقیقت ہے؟ یہ وہ عاجزی اور پستی ہے جو خدا کے شعور کے ساتھ ایک اپنا ظہور انابت کی شکل میں اپنا ظہور دکھا رہی ہے. خشیت، خشیت کا مطلب ڈرنا ہے. یعنی خشیت بھی انسان میں جو پیدا ہوتی ہے وہ بھی دراصل وہی عاجزی اور پستی ہے جو خدا کے صفات کے شعور کے بعد مختلف روپ اختیار کرتی ہے، مختلف شکلیں اختیار کرتی ہے. یہ ساری چیزیں ظاہر انسان کے اندر ہوتی ہیں نا، انابت بھی اس کے اندر ہے، خشیت بھی اس کے اندر ہے. اس کے بعد جو اگلی چیز ہے وہ تغرب ہے، گڑ گڑانا. خدا کے سامنے آدمی گڑ گڑاتا ہے، یہ گڑ گڑانا رونا، یعنی کہ یوں سمجھیں کہ آدمی جسے بھیک مانگتا ہے اور گڑ گڑا کے پاؤں پڑ گیا ہے اور کہتا ہے کہ میری یا اللہ میری دعا سن لے، میرے مسائل کو حل کر دے، میری مشکل کو آسان کر دے، اور وہ خدا کے آگے رو رہا ہے. یہ جو گڑ گڑانا اور تجربہ، یہ بھی اس عاجزی کا ایک روپ ہے. یہ حقیقت میں عاجزی ہی ہے. تو عاجزی کیا ہے؟ عاجزی عبادت ہے. تو یہ عبادت ہی کے روپ ہیں سارے.
قنوت، قنوت کا معنی فرما بردار ہونا، قانت فرما بردار شخص کو کہتے ہیں. تو قنوت سے مراد یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنے ذہن میں یا اپنے دل میں ایک فرما بردار شخص کا ذہن رکھتا ہے، سرکش کا نہیں رکھتا، ایک ایسا کہ نہیں مجھے تو ماننا ہے، اس جگہ پر کھڑا ہوتا ہے خدا کے حوالے سے، اس کے رسول کی ہدایات احکام کے حوالے سے، کہ میں ایک فرما بردار آدمی ہوں، میرا ایٹیٹیوڈ فرما برداری والا ہوگا. ایک بات پڑھتا ہے وہ حدیث یا آیت کوئی پڑھتا ہے اور یہ محسوس کرتے سمجھ نہیں آئی بات یہ کیا ہے، تو اس کے اندر یہ نہیں ہوتا یہ بنے کیا چیز ہے، یہ روپ نہیں ہوتا، یہ تو میں سمجھوں گا، میں تو فرما بردار ہوں، اگر خدا ہی کی بات ہے اور یہی ہے تو بس مجھے ماننی ہے، سمجھ میں آنا ضروری نہیں. اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ خدا ہی کی بات ہے تو اس کے بعد اس فرما برداری کے علاوہ دوسری کوئی کیفیت ہی نہیں جو اس بندے میں ہوتی ہے جس کے اندر عاجزی اور پستی ہوتی ہے، یعنی قنوت بھی اسی کا ظہور ہے، یعنی یہ سب جھکنے کی اسی کیفیت کی تعبیرات ہیں. تعبیرات سے مراد بیان، مختلف بیان ہیں کہ وہ جو جھکنا تھا خدا کے آگے عاجزی اور پستی کے ساتھ، وہ ارادت بنا، خشیت بنا، تضرع بنا، قنوت بنا. تو یہ روح جو ہے یہ انسان کے اندر یہ چیزیں اختیار کر جاتی ہیں. اس کے بعد ہم دیکھیں گے عبادت کے داخلی پہلو، یعنی وہ عبادت جو دین کی حقیقت تھی اور جس نے خدا کی صفات کے شعور کے ساتھ مختلف روپ دھار لیے تھے، اس کے وہ کچھ داخلی پہلو ہیں جو انسان کے اندر جنم لیتے ہیں. ایک عابد شخص کے اندر کچھ صفات جنم لیتی ہیں، یہ ان کا بیان ہے. خدا اور بندے کے تعلق عبادت کے باطنی مظاہر، یعنی جو انسان کے دل میں پنہا ہے. ذکر، ذکر سے کیا مراد ہے؟ ذکر سے مراد دل میں خدا کی یاد اور اس کا دھیان کا ہونا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، یعنی یہ جو اللہ والے لوگ ہیں، صالحین ہیں، ان کو غافل نہیں کرتی تجارت اور بیع جو ہے وہ غافل نہیں کرتی اللہ کی یاد سے. مراد یہ ہے کہ دل میں خدا کا خوف ہوتا ہے کہ اگر سودا کر رہے ہیں، تول رہے ہیں، کوئی اور معاملہ کر رہے ہیں تو خدا سے ڈر رہے ہیں، اس کا مطلب خدا یاد ہے. کوئی آدمی زیادتی کرے دوسرے کے ساتھ، ظلم کرے، تو ہم جملہ بولتے ہیں تمہیں خدا نہیں یاد؟ تو وہ یاد خدا اگر دل میں ہو تو پھر ظاہر انسان زیادتی نہیں کرتا، ظلم نہیں کرتا. یہ وہی عاجزی اور پستی ہے جو خدا کے شعور کے ساتھ اپنا ایک باطنی مظہر انسان کے اندر پیدا کرتی ہے، ایک روپ دھار لیتی ہے، ایک شکل اختیار کر لیتی ہے، ذکر کی شکل. خدا یاد رہتا ہے اور خدا کو یاد کیا بھی جاتا ہے، جیسے ہم مختلف دعاؤں میں کرتے ہیں یا ہم اذکار میں کرتے ہیں، نماز میں کرتے ہیں، قرآن مجید کو پڑھ کے ہم خدا کو یاد کرتے ہیں. تو ذکر ایک روپ ہے اس کا. شکر، جو عابد آدمی جو ہے اس کے اندر شکر کا ایک جذبہ ہوتا ہے، یعنی دل میں خدا کے لیے شکر کے جذبات ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی جو فرما بردار ہو، جس کے اندر عاجزی اور پستی ہو، جس کے اندر عبادت کی روح، یعنی عبادت جس کے اندر پیدا ہو چکی ہو، وہ شاکر نہ ہو، شکر کرنے والا نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا. خدا کے لیے شکر کے جذبات ہوتے ہیں، بھرا ہوا ہوتا ہے دل اس کا. تقویٰ، تقویٰ سے مراد پرہیزگاری اور ڈرنا خدا سے. تو یہ بھی خدا کا ڈر جو دل کے اندر ہوتا ہے، یہ بھی اسی چیز کی ایک شکل ہے جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے. اخلاص، خدا کے لیے اخلاص، ایک ہی خدا کو چاہنا، ذرہ بھر شرک نہ ہونا، یعنی خدا کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. اخلاص یہ ہے، صرف ایک ہی خدا کا ہو کے رہنا، اس کے ساتھ مخلص رہنا. یعنی وہ شخص مخلص نہیں ہے جو شرک کی آلائش میں پڑا ہوا ہے، وہ خدا کے ساتھ مخلص نہیں ہے. یہ اخلاص جو ہے یہ بھی اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے، یعنی خدا کے لیے خلوص کا. توکل، توکل کا مطلب ہے خدا پر بھروسہ کا ہونا. تو عابد شخص کے اندر توکل بھی ہوتا ہے، وہ خدا پر بھروسہ کرتا ہے، خدا سے متعلق ہوتا ہے، وہ خدا کو پوجنے والا ہے، خدا کی عبادت کرنے والا ہے، اپنے کاموں میں، اپنے معاملات میں خدا پہ بھروسہ کرتا ہے.
تفویض، تفویض کا مطلب یہ ہے کہ سونپ دینا، معاملات کو خدا کے سپرد کر دینا. ایک معاملہ آپ سے حل نہیں ہو رہا، آپ مشکل محسوس کر رہے ہیں، آپ کہتے ہیں میں بے بس ہوں، یہ معاملہ بہت بگڑ گیا ہے، تو آپ کہتے ہیں یا اللہ میرے اس معاملے میں تو ہی، میں تجھے ہی سونپتا ہوں، تو میرے لیے بہتر سے بہتر حالات پیدا کر دے، بہتر سے بہتر فیصلہ کر. توکل اور تفویض میں تھوڑا سا فرق ہے. توکل میں کسی ایک چیز پر ہم توکل کرتے ہیں، ایک معاملہ ہے جس میں آپ نے اپنی طرف سے جو ذمہ داری تھی وہ ادا کر دی، اپنی طرف سے ذمہ داری ادا کر دی، اور اب آپ نے کہا کہ بھائی میں اللہ پہ توکل کرتا ہوں جو خدا کو منظور ہے. جیسے وہ توکل کے اللہ بہت اچھی مثال ہے جو حدیث میں آئی ہے کہ بھائی آپ اونٹ کو پہلے باندھیں پھر اس چھوڑیں، یعنی ایسا نہیں کہ میں کھلا چھوڑ رہا ہوں اپنا اونٹ یا اپنی کو گاڑی کھلی چھوڑ رہا ہوں، خدا پر توکل کر، نہیں یہ خدا پر توکل نہیں ہے. وہ اگر آپ نے اونٹ کو چھوڑا تو اپنی اونٹ پر توکل کیا ہے کہ بھائی یہ اگر رہ گیا تو رہ گیا، اگر چل پڑا تو چل پڑا، اس کی مرضی. تو نہیں، خدا پر توکل یہ ہے کہ آپ نے اپنی ڈیوٹی پوری کر دی، اب آپ اور کچھ نہیں کر سکتے. اب آپ کہتے ہیں میں خدا پہ توکل کرتا ہوں، توکل یہ ہے. تفویض یہ ہے کہ آپ اپنا معاملہ خدا کے سپرد کرتے ہیں کہ یا اللہ میں اس معاملے میں، کوئی بھی معاملہ ہے، کاروبار کا معاملہ ہے، کسی لڑائی جھگڑے کا معاملہ ہے، کوئی اور ذمہ داری کا معاملہ ہے، تو آپ محسوس کرتے ہیں کہ یہ میرے بس میں نہیں ہے. اب کہتے ہیں یا اللہ میں نے اپنے معاملے کو جو ہے قرآن مجید میں افوض امری الی اللہ. یہ جو مومن آل فرعون میں جو شخص ایمان لے آیا تھا موسیٰ علیہ السلام پر، اس کا جملہ ہے جو قرآن مجید میں بیان ہوا ہے کہ میں اپنے معاملے کو خدا کو سونپ رہا ہوں کہ اب خدا کے حوالے ہے، وہی میرے مسئلے کو، یعنی جب انہوں نے اپنے ایمان کا اظہار کر دیا دربار کے اندر، فرعون کے دربار کے اندر، انہوں نے دیکھ لیا کہ اب یہ فرعون جو ہے جو اس کی قہرانہ طاقت ہے، اس کا اب مجھے فیس کرنی پڑے گی، یہ درباری جو جو ایمان نہیں لا رہے مخالف ہیں موسیٰ علیہ السلام کے، وہ سب اب میرے خلاف ہوں گے اور پتہ نہیں کیا ایکشن لیں. تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں، اب جو وہ سنبھالے اس کو، اگر وہ مجھے بچانا چاہتا ہے تو بچائے گا، اور اگر مجھے شہادت سے اس میں نصیب ہوئی تو شہادت نصیب ہوئی، اپنا پورا معاملہ خدا کو سونپ رہا ہوں. تو یہ تفویض جو ہے یہ بھی اس کا ایک روپ ہے، تسلیم و رضا. تسلیم و رضا یعنی مان لینا اور خدا کی طرف سے آنے والے حالات پر راضی ہو جانا، یعنی کہ آپ نے مان لیا خدا کی تقدیر، خدا کا فیصلہ، اور آپ اس پہ راضی ہیں. یعنی کہ اگر ایک بچہ بیمار ہے، شفا یاب نہیں ہو رہا، آپ محسوس کرتے ہیں کہ نہیں میں نے بہت کوشش کی، خدا کو منظور نہیں لگتا، تو ٹھیک ہے ہم راضی ہیں اس پر. اگر وہ اس کی زندگی نہیں اس کے مقدر میں، تو ہم اس پہ راضی ہیں. خدا چاہتا ہے کہ وہ ہمیں دیکھے کہ اس امتحان میں، اس مشکل میں ہم کیسے ہیں، یعنی کہ کیا ہم صابر و شاکر رہتے ہیں، راضی رہتے ہیں خدا کے فیصلے پہ. ظاہر ہے یہ بھی اسی عبادت کا ظہور ہے. اس کے بعد آگے ہم دیکھتے ہیں کہ عبادت کے اس تعلق میں یاد خدا باعث اطمینان ہوتی ہے. یعنی جیسے قرآن مجید میں ہے نا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یاد خدا سے دلوں کو اطمینان حاصل ہو جاتا ہے. وہی جو ایک مسترب دل ہوتا ہے، ایک ایسا دل جو بھٹک رہا ہوتا ہے اور پریشان ہوتا ہے، وہ مطمئن ہو جاتا ہے، بالکل خدا جب یاد آتا ہے، اچھا خدا ہے، وہ میرا مالک ہے، اسی نے مجھے پیدا کیا تھا، اسی نے اس امتحان میں ڈالا ہے، وہی اس کو انجام تک پہنچائے گا، پھر وہی قیامت کے دن فیصلہ کرے گا، وہ تو سراپا حق فیصلہ کرے گا، بالکل جیسے کہتے ہیں خالص انصاف اور کمال انصاف پر لے جائے گا معاملے کو. اب کس بات کا فکر ہے، کوئی گھاٹا ہے ہی نہیں. جو خدا پر ایمان رکھتا ہے اس کے لیے یاد خدا دل کا اطمینان ہوتی ہے. یہ نہیں اس کا مطلب کہ اس کے مسئلے حل ہو جاتے ہیں دنیاوی اعتبار سے، ہم ہو سکتے ہیں دیکھیں کہ وہ مشکل میں پڑا ہے، مصیبت میں ہے، لیکن اس کا دل مطمئن ہوتا ہے. ایک آدمی جو چار بھائی پر تڑپ رہا ہے کسی درد کی وجہ سے، اس کا دل ہو سکتا ہے کہ بالکل مطمئن، یہ تو کیفیت ہے تکلیف کی، میرا دل خدا سے راضی ہے، میں مطمئن ہوں، اور میرا انجام جو ہے وہ انشاءاللہ مجھے اچھی توقع ہے کہ اللہ تعالیٰ اچھا کرے. ان آیات خدا باعث شکر ہوتی ہیں. یعنی جس آدمی کے کا معاملہ یہ ہو عبادت کا معاملہ، تو ان آیات خدا باعث شکر بنتی ہیں. شکر یعنی یہ خدا کی قدر شناسی ہے، خدا کے ساتھ شکر کرنا خدا کی قدر کرنا ہے. جو آدمی شکر نہیں کرتا وہ نقدر ہی کر رہا ہے، خدا کی قدر شناسی شکر کرنا ہے. وَكُن مِنَ الشَّاكِرِينَ، جیسے کہ کہا گیا کہ تم ہو جاؤ شکر کرنے والوں میں سے. خدا کی ناراضی باعث خوف ہوتی ہے، خدا کی ناراضی سے ڈرنا چاہیے. کتنے آدمی ہیں جو جرم کرتے ہیں، غلطی کرتے ہیں، لیکن خدا سے نہیں ڈرتے، کہتے ہیں مجھے معلوم ہے خدا ناراض ہوگا، اچھا اسے راضی کر لیں گے، دیکھ لیں گے، توبہ کر لیں گے کسی وقت، پھر سوچ لیں گے، دیکھا جائے گا.
تو لیکن جس بندے کا تعلق عبادت واقعی موجود ہوتا ہے جس کے اندر, وہ خدا کی ناراضی سے خوف زدہ ہو جاتا ہے اور اپنے رویے میں فوراً اصلاح کرتا ہے, اپنے آپ کو فوراً وہ بہتر جگہ پر لے جاتا ہے, غلطی سے نکالتا ہے. یعنی خدا جو نا تمام خیر کا منبع ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے یخوف اللہ نفسہ, اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتا کہ بھائی کوئی فکر ہی نہیں, جو مرضی کرتے جاؤ. کہ نہیں نہیں, میں حق پر کھڑا ہوں, انصاف کا ترازو میں نے لگانا ہے, اس سے بچو. ایسا نہیں کہ میں رعایت کروں گا, ایک ایسے ظالم کی رعایت کروں گا, نہیں, وہ عدل کا دن آئے گا تو پھر صحیح فیصلہ کر دوں گا. لہذا ڈرتے رہو مجھ سے, اتق اللہ. اس طرح قرآن مجید میں بے شمار جگہوں پر یہ ہے کہ خدا کی ناراضی سے بچو. ظاہر ہے یہی تقویٰ ہے. اچھا, کمال اخلاص جو نہیں اس عابد کے اندر, کمال اخلاص خدا کی ذات کے لیے ہوتا ہے. اور اسی طرح جیسے فاعبد اللہ مخلصا له الدین, اللہ کی بندگی کرو دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے, اور پھر یہ سارا اعتماد اس کا خدا کی ذات پر ہوتا ہے. اب یہ اپنے درجات ہیں, یعنی اس طرح نہیں کہ ایک آدمی محسوس کرے یار میں اعتماد کبھی تو کرتا ہوں اور کبھی اس میں کمی رہ جاتی ہے. تو ظاہر ہے کہ انسان کے ایمان کے درجات ہیں, اس کے اعمال کے درجات ہیں, اس کے عابد ہونے کا درجہ ہے. یہ بیان ہو رہا ہے کہ جو آدمی اپنے آپ کو عابد بنا لے, جو عبادت کو اختیار کر لے, تو پھر اس کا کیا معاملہ ہے؟ سارا اعتماد خدا کی ذات پر ہوتا ہے. فتوکل علی اللہ, یعنی اللہ پر بھروسہ کرو. یہ جو ہے نا جو قرآن مجید میں کہا گیا, اپنا ہر معاملہ خدا کے سپرد کرتا ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ میں خود نپٹ لوں گا, میں خود دیکھ لوں گا, نہیں, وہ کہتا ہے کہ معاملات اللہ کے ہاتھ میں ہیں, نتائج وہی نکالتا ہے. وفوض امری للہ, جیسے کہ ابھی میں نے اس آیت کو وعدے کیا ہے, اپنا پورا وجود خدا کے حوالے کر دیتا ہے. جیسے کہ یہ ہم دیکھتے ہیں نا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے حوالے سے, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, تم کہو کہ میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے. یعنی یہ کسی اور کے لیے نہیں ہے, میں خدا کے لیے جی رہا ہوں. ہر قدم پر خدا کی رضا طلبی, یہ ہر قدم پر خدا کی رضا طلبی جو ہے, یہ ظاہر ہے ایسا نہیں ہو سکتا کہ عابد آدمی اس سے گریز کر سکے, اس سے اوائڈ کر سکے, یہ نہیں ہو سکتا. قرآن مجید نے فرمایا رضوان من اللہ اکبر, اللہ کی رضا تو سب سے بڑی چیز ہے, اس سے آگے کوئی چیز نہیں. جنت جو ہے نا, جنت, جنت کی کتنا ذکر ہم پڑھتے ہیں, قرآن مجید میں پڑھتے ہیں, احادیث میں دیکھتے ہیں, وہ خدا کی رضا کی جگہ ہے. یعنی وہ جگہ جہاں خدا کی رضا پائی جائے گی, جو لوگ اس جگہ پر چلے جائیں گے انہیں میسر آ جائے گی. خدا کی رضا کے ظہور ہے, خدا کی رضا جنت کی روح ہے. اگر یہ وہاں سے نکل جائے نا, تو پھر جنت ایک باغ ہے, جس طرح کا آپ دنیا میں باغ, اگر اس کی مثل نہیں بھی تو ایک باغ سے زیادہ نہیں ہے. اس کی اصل روح خدا کی رضا ہے. خدا کی رضا جو ہے وہ عابد کے ہر قدم پر طلب کرتا ہے. اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہری وجود میں عبادت کا ظہور, کہ انسان کا جو ظاہری وجود ہے, یہ تو باطن ہے نا, ذکر, شکر, توکل, یہ سب باطن کے اندر عبادت کا ظہور ہے. تو ظاہری وجود میں بھی عبادت اپنا کوئی رنگ دکھاتی ہے, تو بالکل وہ جو ہے ارشاد باری ہے, انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا فَبِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. ہماری آیتوں پر تو بس وہی ایمان لاتے ہیں جن کا معاملہ یہ ہے کہ جب ان کے ذریعے سے, ان کے ذریعے سے, ان آیات کے ذریعے سے انہیں یاد دہانی کی جاتی ہے, خدا یاد دلایا جاتا ہے, تو سجدہ ریز ہو جاتے ہیں, سجدے میں گر پڑتے ہیں اور اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہیں اور سرکشی کا رویہ اختیار نہیں کرتے. یعنی یہ ہو نہیں سکتا نا کہ وہ حمد کے ساتھ تسبیح کرے اور ساتھ سرکشی, یہ نہیں ہو سکتا. ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں, وہ اپنے پروردگار کو خوف اور طمع کے ساتھ پکارتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں بخشے ہیں اس میں سے اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. راہ میں خرچ کرنا انفاق جسے کہتے ہیں نا, یہ چیز بتا دیتا ہے کہ آپ دنیا کے اندر ہیں. دولت جو ہے یہ دنیا کی روح ہے, دنیا کا لب لباب ہے. جو آدمی دنیا سے محبت نہیں کرتا وہ دولت سے نہیں کرے گا محبت, جو آدمی دنیا سے محبت کرتا وہ دولت سے محبت کرے گا. تو اللہ تعالیٰ نے
دو حوالوں سے پھر انسان کو حکم دیا ہے. ایک تو یہ کہ کچھ فرض اس پہ کر دیا ہے کہ اتنا مال تو تمہیں لازمن خرچ کرنا ہے اگر میرے بندے ہو تو میرا یہ حکم تم مانو گے, اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو ترغیب دلائی ہے کہ زیادہ سے زیادہ خرچ کرو. تو یہ خدا کے لیے خرچ کرنا خدا کے ساتھ محبت اور تعلق کا ضرور ہے. خدا کے بندے ضرور خرچ کرتے ہیں, اور اس سے پہلے ہم نے جو دیکھا کہ وہ خوف اور تمہ کے ساتھ خدا کو پکارتے ہیں, ڈرتے ہیں اور اس سے تما رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گا, ہماری مغفرت کرے گا, ہمیں نہیں پکڑے گا, ہمارے گناہ بخش دے گا, ہمیں جنت دے گا, ہمیں دوزخ سے بچائے گا, اس کی تما کرتے ہیں. ان کے پہلو جو ہیں بستروں سے الگ رہتے ہیں, یعنی کہ وہ راتوں کو اٹھتے ہیں. رات کو اٹھنا ظاہر مشکل بات ہے, آپ 3-4 بجے اٹھیں اور اس کے خدا کی عبادت کریں تو یہ ایک مشکل کام ہے. اوپر فرمایا سرکشی کا رویہ اختیار نہیں کرتے اور اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں, تو ظاہر ہے یہ وہی عبادت ہے جو ظہور پاتی ہے. اس کو ہم دیکھتے ہیں اعمال کے اعتبار سے اصل عبادت کیا ہے. اگر ہم یہ دیکھیں نا کہ اعمال جو اعمال ہم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں ان کے اعتبار سے اگر دیکھیں کہ اصل عبادت کس کو کہتے ہیں, تو اصل عبادت رکوع سجود, جو آپ رکوع کرتے ہیں نماز میں سجدہ کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, رکعتیں پڑھتے ہیں, 5 وقتہ نماز, تو یہ اصل عبادت. تسبیح تحمید جو ہے خدا کی حمد اور اس کی تسبیح کرتے ہیں, یہ اصل یہ اعمال کے اعتبار سے اصل عبادت یہ ہے. اور وہ اس کا باطنی مزہ تھا ذکر اور شکر, دل کے اندر عبادت میں جنم لیا تو ذکر اور شکر بنی, اور اس کے اعمال سے ظاہر ہوئی, آباء و جوارح سے ظاہر ہوئی, تو رکوع سجود اور تسبیح و تحمید بنی, اور دعا و مناجات اللہ کو پکارنا, یہ وہی اصل میں عبادت جس کا ظہور ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو یہ کہا جا سکتا ہے نا کہ آپ اپنے لیے دعا کر رہے ہیں, اپنے لیے مانگ رہے ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ عبادت ہی کا ظہور ہے. جان و مال کی قربانی یہ بھی ظاہر عبادت ہی کا ظہور ہے, چونکہ انسان دنیا میں راہب نہیں بلکہ وہ ایک عملی وجود بھی رکھتا ہے, لہذا یہ عبادت اپنے اس ظہور سے آگے بڑھ کر پرستش کے ساتھ اطاعت کو بھی شامل کر لیتی ہے. یعنی یہ جو سارا معاملہ نا یہ پرستش کے رنگ کا معاملہ ہے, دل میں ججر شکر کا ہونا اور ظاہر میں رکوع تسبیح وغیرہ کا ہونا. تو یہ پھر آگے بڑھ کر, چونکہ انسان راہب نہیں, وہ زندگی گزارتا ہے, وہ کماتا ہے, وہ شادی کرتا ہے, ایک اپنی ایک فیملی اس کی ہوتی ہے, پوری زندگی بسر کر رہا ہوتا ہے, وہ لڑ جھگڑ رہا ہوتا ہے, کاروبار کر رہا ہوتا ہے, تو یہ جو اس کا عملی وجود ہے اس میں پھر عبادت کس روپ میں ظاہر ہوتی ہے, اللہ کی اطاعت کے روپ میں, یعنی کہ خدا کی اطاعت بھی عبادت کے اندر آ جاتی ہے. تو جس کی ہم عبادت کر رہے ہیں اس کی مان رہے ہیں, معیشت کا معاملہ ہو, سیاست کا معاملہ ہو, قانون کا معاملہ ہو, تو خدا کے حکم کی سرتابی نہیں کی جائے گی, مانا جائے گا خدا کا حکم, جھکا جائے گا, قبول کیا جائے گا. اس لیے کہ انسان کا باطن جو ہے اس کے ساتھ اس کا ظاہر بھی خدا کے سامنے جھک جائے, اور زندگی کا کوئی پہلو بھی عبادت سے مستثنا نہ رہے. ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. ایمان والے رکوع کرو اور سجدہ کرو اور اپنے پروردگار کے بندے بن کر رہو, اور بھلائی کے کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ, فلاح تبھی ہوگی بھلائی کے کام کرو گے, خدا کے بندے بن کر رہو گے, رکوع اور سجدہ کرو گے. رکوع اور سجدے کے ساتھ خدا کے بندے بن کر رہنے کا کہا گیا نا, تو اس سے مراد یہ ہے کہ اطاعت بھی خدا ہی کی کرو گے, اس کی مانو گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.